الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد ضلالا وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عنها حملا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا اللہ ذل جلال کی حمد و ثنا کے بعد اس کے محبوب امام الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر درود و سلام اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں ہمیں یہ بتایا ہے کہ دنیا کی زندگی آخری زندگی نہیں, یہ تو تھوڑی سی مہلت ہے جس میں ہم نے اصل زندگی کے لیے تیاری کرنی ہے. اصل زندگی کا دروازہ ہے موت, وہ موت کے بعد سے شروع ہوتی ہے, لیکن کچھ درمیانی وقت ہے جس کو برزخ کہتے ہیں, اس کے بعد ہر شخص کی جسم میں اس کو نئے سرے تیار کرنے کے بعد روح ڈال دی جائے, پھر اللہ کی عدالت کا ہے وہ اس میں اپنی اس کی پوری پوری زندگی کا حساب دیا جائے, جسم کی ہر حرکت کا حساب. اور آج انسان اپنی اس مستعار زندگی میں اور اس مہلت میں جو سانس لیتا ہے وہ یا تو جنت کی ٹکٹ میں شامل ہو رہا ہے اور یا پھر جہنم کا انگارہ بن رہا ہے. یعنی انسانی زندگی اتنی بڑی ذمہ دار ہے کہ اس کی کوئی کن لوگوں کو کامیابی حاصل ہوگی, کون لوگ ہوں گے جو بہت ہی اونچے مقامات پر فائز ہوں گے. فرمایا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لهم جنات الفردوس نزلا. جن لوگوں کا ایمان پختہ ہے اللہ پر یقین کامل ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کائنات کا زمین و آسمان کا اور پورے جہان کا خالق صرف ایک اللہ ہے اور اسی کے ہاتھ میں موت و حیات ہے, اسی کے قبضے میں کسی کی عزت اور ذلت ہے, اس کے حکم کے بغیر کوئی پتہ نہیں ہلتا اور نہ دنیا میں کچھ ہوگا نہ آخرت میں, سب کچھ اسی کے فیصلے ہیں. اب جب کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں صرف اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے تو پھر کسی اور کا ڈر بھی نہیں ہونا چاہیے کہ وہ میرا کچھ بگاڑ دے گا, اور نہ کسی اور سے امیدیں رکھنی چاہیے کہ وہ میرا کچھ سنوار دے. اس لیے بدلے کا تعلق صرف اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے اور ہر مشکل میں اللہ سے دعا کرنی چاہیے اور پھر اس کو راضی کرنے کے لیے اور آخرت کی کامیابی کے لیے صرف ایک ہی ذریعہ ہے
کہ اللہ پر پورا ایمان ہو اور پھر زندگی میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کے حکم کے مطابق قانون پر عمل کیا جائے. بس یہی ایک راستہ ہے. کسی نبی کے بیٹے کو اس لیے جنت نہیں ملے گا کہ چونکہ وہ ایک اللہ کے نبی کا بیٹا ہے اس لیے اس کا لحاظ ہونا چاہیے. نہیں, اس کو بھی اگر جنت میں داخلہ نصیب ہوگا تو صرف عمل کی بنیاد, اگر اس کے پاس نیک عمل ہے تو انشاءاللہ جنت ملے گا, اور اگر اس کے پاس نیکی نہیں ہے تو جہاں دوسرے کافروں کو جہنم میں قیدی بنا دیا جائے گا وہاں نبیوں کی اولاد کو بھی جہنم میں قید کر دیا جائے گا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال دین کی تبلیغ کی, یہ اللہ کی طرف سے ایک ذمہ داری ہوتی ہے. اور جو اب نبیوں سے اب ہٹ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخری امت پر عائد ہو چکی ہے کہ انہوں نے اللہ کے دین کو خود بھی سمجھنا ہے, عمل کرنا ہے, اور اس کے بعد دنیا کی ہر شخص تک اس کو پہنچانا ہے, اور حجت قائم کرنی نہیں ہے کہ کوئی اللہ کی عدالت میں یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں تو کچھ علم نہیں, ہم کیا عمل کریں. تو سب تک اس علم کو پہنچانا ضروری ہو گیا ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق بخشے, اور اس کا انعام یہ ہے کہ جہاں اللہ کے نبی کھڑے ہوں گے وہاں اس امت کی ان تبلیغ کرنے والے اور لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانے والوں کو کھڑا کیا جائے. اللہ تعالیٰ اس شرف کو اور عزت کو ہماری قسمت بنا دے. تو اللہ نے فرمایا جنت تو 8 درجے ہیں بہت اونچے اونچے, لیکن سب سے اعلیٰ ہے جنت فردوس, جس کے اوپر اللہ کا عرش, یوں سمجھیے کہ اس کی چھت اللہ کا عرش. تو اللہ کے بالکل قریب ہوں گے اور انہیں اللہ کا دیدار بھی زیادہ نصیب ہو سکے, اگرچہ ہر جنتی کو نصیب ہوگا, خواب و دوسرے درجے کا ہو کبھی کبھی, لیکن ان قریب والوں کو اللہ زیادہ عطا فرماتا ہے. تو جنت فردوس میں کون داخل ہوں گے جا کر دے, تو پھر ان کے لیے جنت نہیں ہے, خواہ نبی کا بیٹا ہو یا کسی ولی کا بیٹا یا دنیا کے کسی بادشاہ کا بیٹا ہو, وہاں کسی کی کرسی کا لحاظ نہیں ہوتا, نہ کسی کی دولت کو دیکھ کے سلام کیا جاتا ہے, بلکہ ان کے اعمال کو دیکھا جاتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ کی ملاقات کے موقع پر مجھے عزت نصیب ہو, تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے, فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا, نیک عمل اختیار. نیک عمل کون سا ہوتا ہے؟ جس میں صرف اللہ کو راضی کرنے کی نیت, اگر دکھاوے کی نیت آ جائے تو بڑے بڑے اعمال بھی جل کے خاک ہو جائے. صرف اللہ کو راضی کرنا مقصود ہو تو اس کی رضا کے لیے اگر اللہ کی راہ میں کوئی کھجور کا ایک دانہ خرچ کرے, اللہ تعالیٰ اس کو نیکیوں کا پہاڑ بنا دے. لیکن پہاڑوں جیسے اعمال ہیں اور اس میں نیت دکھاوے کی ہے کہ لوگ مجھے سبھی کہیں یا مجھے بہت بڑا عالم اور قاری کہیں, تو اس سے اس کے سارے اعمال بالکل تباہ ہو جائے. تو نیت میں اخلاص بہت ضروری ہے, اور دوسری وہ عمل اللہ کے ہاں قبول ہوتا ہے جس میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہو اور ان کی سنت کا رنگ ہو. اگر اس میں اللہ کے محبوب کا رنگ نہیں ہے تو وہ ادا ہاں کتنی چاپلوسیوں کے ساتھ کتنی بڑی مشقت اٹھا کے کوئی اختیار کرے, اللہ کو وہ عمل قبول ہی نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر عمل میں اخلاص پیدا کرنے کی توفیق بخشے, اور اس کے ساتھ ہی اس کو سنت رسول کے مطابق کرنے کی اللہ ہی توفیق. تو اللہ تعالیٰ نے جہاں جنت کے داخلہ کے لیے یہ ضروری قرار کر دیا ہے کہ اللہ کی خالص عبادت کی جائے. اگر کوئی شخص اللہ کو بھی سجدہ کرتا ہے اور اس کے بعد اللہ کے مخلوق کو بھی سجدہ کرتا ہے, کسی نبی کو یا کسی ولی کو بھی کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ فرمائے گی کہ جو تم نے میرے لیے سجدے کیے تھے وہ بھی تمہارے سب برباد ہو گئے, تمہارے حج کا تم نے 100 حج کیا ہے وہ بھی سب برباد, اور تم نے صدقہ خیرات میں ہسپتال کھول دیے اور لنگر جاری کر دیے وہ سب کے سب برباد ہو گئے, اس لیے کہ میرا کوئی شریک نہیں ہے, میرے برابر اور کوئی خدا نہیں ہے, اس لیے عبادت صرف میرا حق ہے, کسی اور کا حق نہیں ہے. ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں نے ایک علاقے میں دیکھا کہ لوگ اپنے فوجوں کے سب سے بڑے آفیسر کو, کمانڈر ان چیف کو سجدہ کر رہے ہیں,
تو میں نے سوچا کہ وہ تو ایک علاقے کا حکمران کو سجدہ ہو سکتا ہے, تو پھر محمد مصطفیٰ کو کیوں نہ سجدہ کیا جائے؟ تو کیا آپ کی اجازت ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں تم سے سوال کرتا ہوں کہ اگر اللہ کے پاس جانے کے بعد تم میری قبر کے قریب سے گزرو تو کیا اس میری قبر کو سجدہ کرو؟ اس نے کہا حضور میں آپ کی قبر کو سجدہ نہیں کر سکتا. یہ مسئلہ اسلام کے شروع میں ہی آپ نے لوگوں کے دماغ پوری طرح داخل کر دیا تھا, داخل کر دیا تھا کہ دیکھو کسی قبر کو کسی دربار کو سجدہ نہیں ہے, سجدہ صرف اللہ کا. تو اس نے فوراً جواب دیا بغیر کسی سوچ سمجھے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم واقعہ آپ کا روضہ مبارک ہو, میں اس کو سجدہ نہیں کروں. تو فرمایا جس نے کل اس قبر میں جانا ہے اس کو زندگی میں بھی سجدہ نہیں ہو سکتا, سجدہ صرف اس ذات کے لیے ہے جس پر موت نہیں ہے, ہمیشہ حی و قیوم, اسی کے لیے سجدہ ہے. اگر ساری مخلوق سے اعلیٰ نبیوں کی امام اور جنت کے بادشاہ محمد مصطفیٰ کو سجدہ جائز نہیں ہے تو کسی اور کے لیے کیسے جائز ہو سکتا؟ اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی مخلوق کو سجدہ کرے گا تو اس کے جو خالص سجدے تھے اللہ کے لیے وہ بھی تباہ و برباد ہو جائے. فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا, تو نیک عمل کیا جائے کہ اللہ کی خالص عبادت کی جائے, اس میں کوئی ملاوٹ نہ ہو, اور جو بھی نیک عمل کیا جائے وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیے جائے, اس میں ریا نہ ہو, دکھاوا نہ ہو. یہ نہ کہا جائے کہ میری شان بنے گی, میری جیب گرم ہوگی اور دنیا میری عزت کے لیے تاریخیں لکھے گی اور تاریخ میں مجھے مجاہد و غازی لکھا جائے گا یا قاری صاحب لکھا جائے گا یا علامہ زمان لکھا جائے گا. تو اگر اس طرح کی کوئی بھی خواہش دل میں آ گئی تو وہ ساری عبادتیں اس کی تباہ ہو جائے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی امت کو قرآن حکیم کے اندر یہ تبلیغ فرمائی ہے اور تبلیغ فرمائی ہے کہ دیکھو اگر دنیا میں کوئی مشکل پیش آ جائے تو اس میں صرف میرا نام آنا چاہیے, کسی اور کا اس میں نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, کسی اور کا وسیلہ کسی اور کا واسطہ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, سیدھے سیدھے میرے سے بات کرو, مجھ سے بات. درمیان میں نہ کسی نبی کا نام نہ کسی ولی کا نام, سیدھے سیدھے اللہ سے بات. اے اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں, اے اللہ ہم صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں. اب کس کا نام لیا ہے, یہاں کسی نبی ولی کا نام آئے تو سیدھے سیدھے اللہ سے مانگو, سیدھی اللہ کی عبادت کرو. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دنیا میں واقع ہونے والی بعض مثالیں بھی پیش فرمائیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے والد کو تبلیغ کی کہ اللہ کس وقت کسی اور کی پوجا کرنا بہت بڑا ظلم ہے اور کسی کا تو حق ہی نہیں بنتا, تم پتھروں کو پوجتے, تو اس نے کہا کہ تم میرے گھر سے نکل جاؤ. حضرت سارا اپنی بیوی کو ہمراہ لے کر وہ ہجرت کر کے چلے گئے. راستے میں انہیں معلوم ہوا کہ مصر کا بادشاہ بڑا بدماش قسم کا ہے, وہ ہر مسافر کی بیوی کو چھین لیتا ہے. ہاں اگر اس کے ساتھ اس کی بہن ہو تو پھر اس کا وہ خیال رکھتا ہے کہ بھائیوں کے دل میں اپنی بہنوں کے لیے بڑا درد ہوتا ہے, ہو سکتا ہے کہ وہ کسی وقت مجھ سے انتقام ہو. تو اس خطرے سے وہ کسی کی بہن کو تو نہیں چھیڑتا تھا لیکن اس کی بیوی کو چھین لیتا تھا اگر اس کی پسند کی چیز ہو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ سارا دیکھنا, اگر تو اس کے پولیس مین تمہیں پکڑ کے لے جائیں اور تم سے پوچھے کہ تمہارے ساتھ کون ہے تو زمین پر صرف ایک میں اللہ کو سجدہ کرنے والا ہوں اور ایک تم ہو اللہ کو سجدہ کرنے والی. اس توحید کے عقیدہ کی بنیاد پر اور اس ایمان کے رشتے سے میں اور تم دونوں بہن بھائی ہیں, اگر سے دوسرے رشتے کی بنا پر میں خاوند ہوں اور تم بیوی, لیکن جب تم اس کا جواب دو تو پھر اس نیت سے دو کہ وہ میرے ایمان کے بھائی ہیں, ایمان کے بھائی. تو اس طرح سے ایمان کا نام لینے کی ضرورت نہیں, تم ویسے ہی نیت کر لو اور کہہ دو کہ وہ میرا بھائی. چنانچہ راستوں پر اس نے جو سپاہی کھڑے کیے ہوئے تھے کہ جو بھی یہاں سے گزرے دیکھوں اگر اس کے ساتھ اس کی بیوی ہے اور وہ ذرا خوبصورت ہے تو اس کے پکڑ کے میرے پاس لاؤ. جب انہوں نے حضرت سارا کو پکڑا اور وہ لے گئے تو وقت کے بادشاہ نے اسے کہا, پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو, تمہارے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرے بھائی ہیں. اس نے کہا اگر کسی کے ساتھ کوئی بھائی ہو تو میں اسے چھوڑ دیتا ہوں,
لیکن تمہاری شکل مجھے اتنی پسند آئی کہ میں تم پر فریفتہ ہوں, تمہیں میں نہیں چھوڑ سکتا. آگے بڑھ کر بازو کو پکڑنا چاہا تو انہوں نے دعا کی, اللہم ان کنت آمنت بک وبرسولک واحسنت فرجی فلا تسلط علی ھذا الکافر. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام باہر تھے, وہ ان کا نام لے سکتی تھی, نہ ان کو پکارا, نہ ان کو آواز دی, نہ ان کا واسطہ ڈالا, بلکہ کہا کہ اللہم ان کو تو آمن تو بھی کر, اے اللہ میرا ایمان دیکھ, میں نے اگر تمہیں مانا ہے اور تیرے محبوب کو تیرے رسول ابراہیم علیہ السلام کو پر بھی ایمان لائی ہوں, اور دوسرا میرا عمل یہ ہے کہ میں احسن تو فرضی, اور میں نے پوری زندگی میں اپنی عزت پر داغ نہیں لگنے دیا, میں پاک ہوں, اے اللہ اگر یہ میرا عمل تجھے پسند ہے میرا ایمان دیکھ لے اور میرا عمل دیکھ لے. تو اس وجہ سے اس کی برکت سے مولا اس کافر کو مجھ سے دور ہٹا دے اور اس کو مجھ پر مسلط نہ کر, اس پر راشا تاری ہو گیا. آخر وہ کانپتے کانپتے زمین پر گر گئے. حضرت سارا ہماری اما جی کو جب یہ معلوم ہوا کہ یہ تو گر رہا ہے تڑپ رہا ہے تو خطرہ محسوس ہوا کہ یہ اگر مر گیا تو یہ اس کا خون میرے ذمے لگ جائے گا, تو فوراً دعا کی کہ اللہ اس کو ختم نہ کرنا بلکہ ان کو زندہ رہنا. وہ ٹھیک ہو گیا, کھڑا ہو گیا تو کہنے لگا پتہ نہیں سر کو کیا ہو گیا, چکرا گیا ہے. اس کے بعد پھر کوشش کی اس نے آگے بڑھنے کی, تو انہوں نے پھر یہی دعا کی کہ اللہم ان کو آمنت بک وآمنت برسولک وآخذت فرجی فلا تسلط علی ھذا الکافر, اللہ میرا ایمان دے کہ میں تجھے مانتی ہوں تیرے رسول کو مانتی ہوں, اور دوسری میری پاک بازی کی طرف دیکھ کہ میں نے کبھی آپ اپنی عزت پر کسی کو حملہ کرنے کا موقع ہی نہیں دیا, اس لیے تو اللہ اس کی برکت سے مجھے اس ظالم سے بچائے. پھر اس پر راشا تاری ہوا اور گر گیا. تین دفعہ ایسا ہوا, اس کے بعد اس کو یہ سمجھ آئی کہ یہ کوئی خاص کوئی پری ہے بھی, اتنی حسینہ ہے, اور پریوں کے بارے میں جاہرانہ دور سے لے کر یہ باتیں مشہور ہیں کہ اگر پری کسی کے گھر میں آ جائے تو یا تو دھن دولت وہاں ڈال جاتی ہیں یا پہلا بھی چھین کے لے جاتی ہیں. ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہو کہ مجھ پر ناراض نہ ہونا, راضی رہنا, اور میں آپ کی خدمت کے لیے اپنی بیٹی پیش کرتا ہوں, وہ آپ کی خدمت کیا کرے گی, آپ کی لوڑی کرے گی. تو اس نے اپنی شہزادی کو حضرت سارہ کی خدمت کے لیے پیش کر دیا. جب وہ واپس آئے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے پوچھا کہ بتائیے پھر کیا ہوا, کیا کیا بات ہوئی, تو انہوں نے ساری بات بتائی, اور اس کے بعد کہا کہ وہ مجبور ہو گیا, اللہ نے مجھے اتنی عزت بخشی کہ اس نے مجھے اپنی شہزادی خدمت کے لیے پیش کر. یہ ہے مہاجرہ, آپ اس کو اپنی خدمت کے لیے قبول فرمائیں, میں نے اس سے کیا خدمت کرنی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ انسان ہے, انسان کو غلام بنانا ٹھیک نہیں ہے, میں اس کو اپنی شادی میں لیتا ہوں اور نکاح کرتا ہوں. تو وہ حضرت ہاجرہ جو ایک بدماش قسم کے بادشاہ کی بیٹی تھی لیکن اللہ پتھروں سے موتی نکالتا ہے, وہ جسے چاہے بہت بڑے بڑے مقام عنایت فرما دے. حضرت ہاجرہ کو اللہ نے یہ مقام دیا کہ ان کے وطن سے ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا, اور حضرت اسماعیل کی نسل سے آخری پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ پیدا. تو ان کی یہ جو دعا تھی اس میں نہ ابراہیم کا نام تھا نہ کسی اور آدم علیہ السلام کا, بلکہ نام تھا تو صرف یہ کہ اللہ میں تیرے رسول کو مانتی ہوں. یعنی یہ ہے وسیلہ کہ اللہ کے نبیوں کے ساتھ محبت, اللہ کے نبیوں کو مان لینا کہ وہی صحیح راستہ دکھانے والے رہبر ہیں اور وہی پیغمبر ہے خدا کی, انہیں کے راستے پر چل کر انسان جنت میں داخل ہو سکتا ہے, ورنہ کسی دوسرے راستے پر خواہ کتنی مشقتیں اٹھا کے اور نہ اللہ کر کے تو کوشش کرے وہ جنت میں داخل نہیں ہو, وہ صرف ایک ہی راستہ ہوتا ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی مثال بیان فرمائی کہ ایک دفعہ تین آدمی سفر پہ جا رہے تھے کہ موسلادار بارش شروع ہو گئی, وہ ایک غار میں چھپ گئے کہ ہم ذرا بارش سے بچ جائیں. خدا کی قدرت کہ پہاڑ کے اوپر سے ایک بہت بڑا وزنی پتھر لڑھکر اس کی غار کے منہ کے سامنے لگ گیا. وہ اتنا بڑا وزنی تھا کہ وہ تینوں آدمی زور لگا کر اسے پیچھے نہیں ہٹا سکتے. انہوں نے سوچا کہ یا تو موت, اللہ کی رضا کے لیے عمل کیا ہے
آج وہ اللہ کے سامنے پیش کر. یا اللہ اس خالص عمل کی برکت سے ہمیں اس جہاں سے نجات دے دے اور اس پتھر کو پیچھے ہٹا دے. ایک شخص بولا, اس نے کہا کہ مولا کریم تجھے معلوم ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی خدمت کیا کرتا تھا اور میں بکریوں کو چرواہا تھا. شام کو واپس آنے کی بعد دودھ دو کر پہلے میں اپنے ماں باپ کو پلاتا, اس کے بعد اپنے بچوں کو دیا کرتا تھا. آج کل کے دور میں نوجوان یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے بچوں کا حق ہے, اس کے بعد ماں باپ کا حق, چیز بچ گئی تو دے دیں. لیکن اس نے کہا کہ مولا کریم میں اپنے ماں باپ کو پہلے دودھ دیتا تھا, اس کے بعد اپنے بچوں کو پلاتا. ایک دن ایسا ہوا کہ میں بکریاں چراتے ہوئے بہت دور نکل گئی. جب میں اندھیرے میں واپس آیا تو ماں باپ سو گئے. اب میں نے دودھ دوہا اور اس کے بعد وہ برتن لے کے ان کے سرہانے کھڑا ہو گیا کہ وہ جاگیں گی پہلے ان کو پلاؤں. لیکن اللہ تیری کوئی حکمت تھی کہ انہیں اتنی نیند گہری آئی کہ صبح تک وہ جاگیں اور میں ساری رات ان کے سرہانے دودھ لے کے کھڑا رہا. بچے میری ٹانگوں کے ساتھ لپٹتے رہے, ابو جی ہمیں دودھ دو. میں نے ان کو بہانوں کے ساتھ اس طرح وہ کہیں سنا. جب صبح کو وہ جاگی تو میں نے سب سے پہلے ان کو دودھ دیا اور اس کے بعد میں نے بچوں کو دیا. اللہ اگر تجھے یہ عمل پسند ہے کہ ماں باپ کا اتنا بڑا حق ہے کہ اپنی اولاد سے بھی زیادہ ان کی خدمت کی جائے, تو پھر مولا کریم میرے اس عمل کی برکت سے اس پتھر کو پیچھے ہٹ رہے. پتھر کو ایک دھکا لگا, وہ تھوڑا سا دور ہوا لیکن ابھی اتنا فاصلہ نہیں ہوا تھا کہ اس میں سے آدمی گزر سکتا. دوسرے کا ہاتھ مولا کریم, میں نے ایک شخص کو مزدوری پر رکھا, اس کے ساتھ مزدوری طے کی تھی کہ جاؤ کر ایک ٹوپا میں تمہیں دوں. وہ کام کرنے کے بعد آیا, میں نے کہا لے جی لے لو اپنی اجرت. اس نے کہا کہ میں نے کام زیادہ کیا ہے, یہ اجرت میرے لیے پوری نہیں ہے, آپ زیادہ. میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ تو صرف اتنا ہی وعدہ تھا تو ابھی تو میں یہی دے سکتا ہوں. وہ ناراض ہو کر چلا. کہتا میں نے سوچا کہ اگر وہ یہ جو کا ڈوبا لے لیتا تو ہو سکتا ہے کہ اس میں وہ تجارت کرتا تو شاید اس میں کتنی برکت ہوتی, تو میں بھی اس جو میں تجارت کروں اور جتنا مال زیادہ ہوگا وہ سارے کا سارا اگر کسی وقت وہ آ گیا تو میں دے دوں. ایک زمانہ گزر گیا, وہ ایک موقع پر بڑا بھوکا تھا, فاقے میں مرنے لگا. تو اس نے سوچا کہ ہاں ایک ٹوپا ڈالوں گا, ایک شخص کے ذمے ہے میرا. وہ آیا اور کہنے لگا کہ میں اس وقت تو ناراض ہو گیا تھا چلا گیا, لیکن آج مجھے بھوک نے مجبور کر دیا ہے, چلو مجھے وہ دانے دے. ساتھ میں کہنے لگا بندے میں نے اس ٹوپے میں تجارت کی اور یہ جو اتنے جانور ہیں اور یہ بکریاں اور یہ اس میں بڑے بڑے ریوڑ اور پھر میں نے ان کی ترانے کے لیے یہ غلام بھی خریدے ہوئے ہیں, یہ سارا مال اللہ نے برکت کے طور پر اس کو بڑھایا ہے, یہ سب کچھ تیرا ہی ہے اور سب لے جاؤ. اس نے کہا کہ پہلے تو آپ ایک جو ٹوپے سے زیادہ نہیں دینا پسند کرتے تھے اور آج اتنا مارا تو. اس نے کہا کہ نہیں نہیں, میری نیت میں یہی تھا کہ میں اس کے لیے اس غریب اور مسکین اور مزدور کے ساتھ محبت کروں گا, اس کے مال میں تقریب کرنے کو کوشش کروں گا. تو آپ سب کچھ لے جائیں, اللہ اس نے ایک بکری بھی نہیں چھوڑی, وہ سارے کا سارا مال جو میں نے اتنی محنت سے بنایا تھا وہ سارا مال لے. اگر یہ مزدور کے ساتھ محبت صرف تیری رضا کے لیے کی ہے اور ایک مسکین کے ساتھ رحم اگر میں نے تیرے لیے کیا ہے تو مرا اس پتھر کو پیچھے ہٹا. اس پتھر کو ایک اور دھچکا لگا, وہ تھوڑا سا اور پیچھے ہٹا, لیکن ابھی اس کا وہ سوراخ اتنا زیادہ نہیں تھا. تیسرے شخص نے ایک خالص عمل اللہ کے حضور پیش کیا کہ مولا کریم تجھے معلوم ہے کہ مجھے اپنی چچا زاد بہن کے ساتھ بڑا عشق تھا, میں اس کی محبت میں بہت زیادہ پاگل ہو گیا تھا, لیکن میں نے اس کو بربھلانے کی بڑی کوشش کی, وہ حیا والی تھی اور تجھ سے ڈرنے والی, اس لیے اس نے میری بات ہی نہیں مانی. آخر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ وہ بھوک سے مرنے لگی تو اس نے سوچا کہ میرا ایک چچا زاد بھائی ہے تو شاید اسے مجھ پر رحم آ جائے اور تو شاید وہ مجھے کچھ دے یا نہ دے. تو وہ میرے پاس آیا
اس نے کہا کہ بھائی جان اس وقت میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے کھانے کے لیے، اگر آپ مجھ پر رحم کریں تو شاید میری جان بچ جائے. کہنے لگا کہ چونکہ میرے پر بھوت سوار تھا اس کے عشق کا، میں نے کہا کہ دیکھو میں نے کتنی کوشش کی تجھے سمجھانے کی کوشش کی، تم نے میری بات ہی نہیں مانی، اور اگر تم مان جاؤ تو میں جو کہو گی دے دوں. اب حیا کی وجہ سے اس نے آنکھیں نیچی کر دی اور سوچ سوچ کر کہا کہ اب جان جا رہی ہے، ادھر ایمان جانے والا مسئلہ ہے، ادھر جان بھی ہے. تو سوچ سوچ کے کہنے لگی کہ ہاں اچھا پھر اتنے ہزار اتنے لاکھ اگر تم مجھے دے دو تو پھر میں تمہاری بات مان سکتا ہوں. یعنی اپنے خیال سے اس نے اتنی بڑی رقم پیش کی کہ اتنی یہ جمع نہیں کر سکے گا اور نہ ہی میری عزت کو یہ داغدار کر سکے گا. یہ سوچے گا بھی نہیں کہ اتنی رقم کہاں سے، لیکن چونکہ مجھ پر وہ سوار تھی اس عشق کی وجہ سے میں نے دوستوں سے مانگا، میں نے مزدوری کی، کاروبار کیے، حتیٰ کہ وہ ساری کی ساری رقم لا کے میں نے اس کی حاضری پر رکھ. اب مجبور ہوں، جب گناہ میں کوئی رکاوٹ باقی نہیں تھی اور بالکل ایک منٹ کے بعد میں سب کچھ کر سکتا تھا، اس نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کے کہا کہ اتق اللہ ولا تفتح الخاص، کہ اللہ سے ڈرو، میری عزت کو داغدار، میری عزت میرے کمبار کن کو داغدار نہ، اللہ سے ڈر. تو کہتا ہے اللہ تیرا جب نام پڑا تو میں نے فوراً پیچھے ہٹ کر اس کو کپڑا دے دیا، اور اس کے بعد میں نے وہ رقم بھی اس سے واپس نہیں لی. اے اللہ اگر تجھ سے ڈر کر میں نے گناہ چھوڑا ہے تو اس پتھر کو پیچھے ہٹا دے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا اسے دھکا لگا کہ وہ اڑ کر دور چلا گیا. محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور مشکلات سے نکلنے کے لیے خالص عمل کی ضرور دعا کرتے ہیں، کہ جس میں صرف اللہ کا ڈر، کہ اگر ماں والدین کو اپنے بچوں سے زیادہ عزیز سمجھا، ان کی خدمت کی تو اللہ کو راضی کیا، اور پھر اس کے بعد مسکین کے ساتھ اتنی محبت کی کہ اس کے مال میں کاروبار کر کے جتنا بھی زیادہ سے زیادہ مال جمع ہو گیا وہ سارے کا سارا اس غریب کو دے، اور پھر اس کی عزت و آبرو رکھنے کے لیے میں نے اس رقم کا مطالبہ بھی نہیں کیا. تو یہ ہے وہ زندگی میں اعمال جن کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ جنت داخلہ عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں بھی ایسے اخلاص والے عمل نصیب فرمائے جن کی وجہ سے ہم قبر و قیامت کی مشکل گھاٹیوں کو عبور کر سکیں اور اللہ کے عذاب سے بچ سکیں. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. قرآن حکیم میں اللہ نے فرمایا اللہ سے ملاقات کے لیے یہ ضروری ہے کہ تمہارا عمل صالح، عمل نیک ہو جس کے اندر ریا نہ ہو اور جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا رنگ اور اس کا طریقہ، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. کسی اور کے اختیار میں کچھ نہیں ہے، اللہ کے اختیار میں. ہاں صرف وسیلہ اگر ہو سکتا ہے اللہ کے قریب ہونے کے لیے، کوئی ذریعہ بن سکتا ہے جنت میں داخل ہونے کا، تو وہ یہی ایمان و عمل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ اللہ کے محبوب سے سچی محبت کی جائے، سچی محبت کی جائے، یہ عمل ہے، یہ وسیلہ بنے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ سے مانگنے کے لیے اللہ کی تعریف کرو، اللہ کی تعریف کی کلمات کہو، اس کے بعد محمد مصطفیٰ کا حق ہے کہ ان کے لیے درود پڑھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی دعا میں نبی کریم پر درود نہ پڑھا گیا تو وہ آسمان و زمین کے درمیان معلق رہے گی، آسمانوں پر نہیں جائے. اس لیے کہ قرآن حکیم میں بتایا ہے کہ اگر والدین کے لیے تمہیں دعا کرنی ہے تو پہلے اپنے لیے کرو پھر ماں باپ کے لیے. نوح علیہ السلام نے دعا کی تھی ربنا اغفر لی ولوالدی، اللہ مجھے بخش اور میرے ماں باپ، پہلے اپنے لیے دعا پھر ماں باپ کے لیے. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی رب اغفر لی ولی اخی، اللہ مجھے معاف کر دے اور میرے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی معاف فرما، پہلے اپنے لیے پھر بھائی کے لیے. لیکن جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ آئے تو اس وقت اپنی جان کے لیے مانگنے سے پہلے محمد مصطفیٰ کے لیے درود پڑھو، کہ ان کا حق ہے کہ انہوں نے ہمیں پتھروں کی پوجا سے ہٹا کر، درختوں کے سامنے جھکنے سے بچا کر، ہمیں ذلت کے گڑھوں سے نکال کر اللہ جل جلالہ کے دربار میں پہنچا دیا.
کہ اب ہماری بات سیدھی سیدھی اللہ کے ساتھ ہوتی ہے, ہم اللہ سے مانتے ہیں. تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت و عقیدت یہ ایک عمل اور وسیلہ ہے. اسی طرح درود شریف پڑھنا دعا کی قبولیت کے لیے بہت بڑا وسیلہ ہے, لیکن وسیلہ یہ نہیں ہے کہ فلاں کے نام پر, فلاں کی کفایت, فلاں کے صدقے. اگر کسی جج کے سامنے کوئی مجرم آدمی پیش ہو کر یہ کہتا ہے کہ فلاں صاحب کا نام میں آپ سے کرتا ہوں, ان کے واسطے سے مجھے معاف کر, وہ کہتا ہے اس کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے؟ بھائی تعلق تو ویسے کوئی نہیں, نہ کوئی رشتہ داری, نہ کوئی اور کام, لیکن بہر حال میں ایسی پیاری ہستی کا نام لے رہا ہوں. وہ کہتے ہیں اس طرح تو ہم چوروں کو کبھی نہیں چھوڑ سکتے. ویسے ہی اگر کوئی نام لیتا رہا ہے تو اس طرح تو سارے چور چھوٹ جائیں گے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ بتاؤ کہ تم ان کے ساتھ کیا تعلق رکھتے ہو, کیا تمہارا ان کے ساتھ عقیدت اور محبت ہے, یا تم نے ان کی خدمت کی ہے؟ اب کہتا ہے کہ یہ تو خیر نہیں ہے, لیکن ویسے اتنی بڑی میں معزز ہستی کا نام لے رہا ہوں, آپ اس کی وجہ سے مجھے چھوڑ دیں. وہ کہتا ہے اس طرح نہیں چھوڑ. کوئی 124,000 نبیوں کا نام لیتا رہے تو ان کا واسطہ, ان کا صدقہ ان کی وجہ سے. اللہ فرماتے ہیں یہ کیا بات, یہ بتاؤ کہ میرا ان پر ایمان ہے, مجھے ان سے محبت ہے, میں ان کا غلام ہوں, میں ان کی خدمت میں مصروف ہوں. ہاں یہ عمل ہے تمہارا, اگر ان سے ساتھ محبت ہے, عقیدت ہے, تو یہ ایک وسیلہ ہے. اللہ ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق بخشے اور نیک اعمال اللہ ہماری قسمت میں فرمائے, تاکہ ہم جب اللہ کے حضور جائیں تو ہمیں جنت کے لیے اللہ کی طرف سے اعلان ہو جائے کہ یہ میرے بندے ہیں, ان کو جنت میں لے لیں. اللهم صل على الاسلام والمسلمين ودمر على اعدائهم, اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم, اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما, اللهم اشف المرضى على مرضى المسلمين, اذهب البعث رب الناس, واشف انت الشافي, لا شفاء الا شفاءك, شفاء لا يغادر سقما, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين.